from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने 100 मोटो नोटिस लिया है कि वो कौन सी क़ुव्वतें हैं जो इलेक्शन को रोक रही हैं, इलेक्शन नहीं होने देना चाहती। इस सिलसिले में उन्होंने 9 जजेस का एक पैनल बनाया है और डिस्कशन शुरू हो चुकी है। तासुर ये मिल रहा है कि चीफ जस्टिस साहब चाहते हैं कि इलेक्शन हो और मुल्क आज जिन क्राइसिस का शिकार है उसमें से इसको निकालने में मदद मिले। खुदा करे कि ऐसा ही हो जो तासुर हमें मिला है। अच्छा, हकीकत क्या है, तासुर क्या होता है, ये 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब ज़रा गहराई में उतर के इसका जायज़ा लेना पड़ेगा कि जिस बात पे हम इतना मुतमईन हो रहे हैं, खुश हो रहे हैं, इसमें ख़तरा कहाँ कहाँ है। खुशी तो हो लेंगे जब इंशाअल्लाह वक्त आएगा, लेकिन ख़तरात कहाँ पर हैं उनको देखना है और उनको सामने लाना है आवाम के कि देखो ये भी हो सकता है। इन 9 जजेस में किस किरदार के, मुख्तलिफ किरदार के लोग बैठे हैं और 2 एक बहुत ही ख़तरनाक लोग बैठे हैं। अच्छा, इससे पहले कि गहराई में उतरें, कुछ अहम पॉइंट्स अपने जहन में रखिएगा। जो बुनियाद बनाया है जस्टिस साहब ने वो 3 बेसिस है। एक बेस उनका ये है कि तहलील होने पर, जब असम्बली तहलील हो तो तारीख देना किसका काम है। झगड़ा चलता रहा है ना, गवर्नर का है कि सदर का है। फिर ये कि अब आईनी इख्तियार इस मामले में कैसे, आइन को कैसे इस्तेमाल किया जाएगा, सेकंड। और थर्ड ये कि जनरल इलेक्शन कराने में वफाक का और सूबों का अपनी अपनी जिम्मेदारी उनकी क्या होती है। ये तीनों अहम पॉइंट हैं। अच्छा, इन पे अमल कैसे होगा, ये 9 जजेस जो है ये उसको कामयाब होने देंगे, इंसाफ के साथ खड़े होंगे, या इनकी डोरें जो इलेक्शन कमीशन और आपका महकमा हिलाएगा उसके ज़रिए ये वो फैसला करेंगे। महकमा, हमारे यहाँ ISI को लोग महकमा कहते हैं, जो हमारी भी बड़ी फेवरेट तंजीम रही है, लेकिन अब ये है कि दिलों में बाल आ गया है और फासले हो गए। खैर, एनीवे, अच्छा देखिए, ये देखना चाहिए कि एंड गेम क्या होगा, एंड रिजल्ट क्या होगा। उसके लिए 2-3 अहम पॉइंट हैं, उसको जहन में सजा लीजिए ताकि कम वक्त में ज़्यादा कम्युनिकेशन हो पाए। पॉइंट नंबर 1, देखिए, जमहूरियत में इलेक्शन से फरार मसाइल का हल नहीं बल्कि मज़ीद मसाइल पैदा करने का सबब बनते हैं। पॉइंट नंबर 2, इलेक्शन से फरार हमेशा कमज़ोर लोग करते हैं जिन्हें अवाम के फैसले से डर लगता है और वो समझते हैं कि उनको अवाम जो है रिजेक्ट कर देगी, इसलिए वो इलेक्शन से भागते हैं। पॉइंट नंबर 3 ये है, आज पाकिस्तान के जो हालात हैं इसमें अगर इलेक्शन नहीं कराए गए, सियासी इस्तेहकाम हासिल नहीं किया गया, तो ये पाकिस्तान के लिए बिल्कुल जहर होगा, बहुत ही ख़तरनाक काम होगा। अच्छा, इन 3 पॉइंट्स को अपने जहन में रखिएगा। देखिए, जस्टिस बंदियाल साहब जो हैं, हम उनकी नीयत पे शक नहीं कर सकते। अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है कि वो एक अच्छी नीयत से एक अच्छा काम करना चाहते हैं। इस 9 के पैनल में जो उन्होंने बिठाया है, इसमें एक जस्टिस, गालिब उनका नाम मंसूर है, और एक जो हैं वो तो बड़े मशहूर हैं, आप सब उन्हें जानते हैं, जस्टिस अतहर मिनल्लाह। इनको अल्लाह ही निपटेगा। अच्छा, क्यों मैं ये बात कह रहा हूँ, आप याद कीजिए, ये वो साहब हैं जिन्होंने नवाज शरीफ को मुल्क से भगाने में किरदार अदा किया है। ये उन लोगों में से हैं जिन्होंने अरबों रुपए मार लेने वाले को 50 रुपए के दस्तखत, 50 रुपए के पेपर में दस्तखत करके जाने दिया। और न सिर्फ ये, बल्कि इनको जरा करनी आती है। इन्होंने पॉइंट क्या उठाया था, बड़ा शर्मनाक पॉइंट था। एक मतलब एक बदअक्ल एक जज, और इतनी बदअक्ली की बात, इन्होंने कहा था इमरान खान नवाज शरीफ को जाने दे, नहीं जाने देता तो उनकी ज़िंदगी की ज़मानत दे।
اب بتائیے یہ جج کی بات ہے, یہ جج کا ذہن ہے, یہ جج کا ذہن ہوتا ہے ایسی بیہودہ بات کرنا کہ کسی کی جان کی زندگی کی گارنٹی دو. بندہ اپنی زندگی کی گارنٹی نہیں دے سکتا کہ وہ کب تک رہے گا, کب اٹھ جائے گا, اور مجبور کیا. اور اس وقت ان کی تاریں ملی ہوئی تھیں محکمے سے اور باجوہ سے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو لوگ ضمانتیں دیتے رہے ہیں شریف فیملی کو, اور ہر طرح کی مراد جو ہے وہ ان کے لیے حاضر کرتے رہے ہیں. یہ حاضر ڈیوٹی ٹائپ کے جج ہیں. اب یہاں پر انہوں نے ایک انتہائی خطرناک پوائنٹ اٹھایا ہے جس کو سب لوگوں کو چاہیے کہ وہ سمجھیں اور آگے بڑھائیں, جہاں سے ان کی بدنیتی کا پتہ چلے گا. ان کے ذہن کو پڑھ سکتے ہیں آپ. کسی بھی انسان کے ذہن کو اس کے لہجے سے, اس کے الفاظ سے, اس کی باڈی لینگویج سے اور اس کے بیک گراؤنڈ کو دیکھ کر بہت حد تک اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں. ساتھیوں, یہ اے آئی کا, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. ہم جب کوئی چیز پریڈکٹ کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ڈیٹا جمع کرتے ہیں. جب ڈیٹا ہوتا ہے تو انفارمیشن ہوتی ہے, انفارمیشن ہوتی ہے تو پھر صحیح فیصلہ کرنے میں مدد ملتی ہے, آپ پریڈکٹ کر سکتے ہیں. اچھا دیکھیے, پوائنٹ انہوں نے یہ اٹھایا ہے کہ اس سے پہلے کہ ہم الیکشن ہو یا نہ ہو, اس بات پہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ جو اسمبلیاں تحلیل کی تھیں, ہوئی ہیں کے پی کی اور پنجاب کی, کیا وہ قانونی اعتبار سے صحیح کام تھا؟ کیا ایک سیاسی لیڈر کے کہنے پر اس کی پارٹی کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اسمبلی تحلیل کر سکتا ہے؟ اگر اسمبلیاں ہی غیر قانونی طور پر تحلیل ہوئی ہیں تو پھر یہ ساری جو بحث ہے بیکار ہے, اور الیکشن کی ابھی ضرورت نہیں ہے. ابھی ان اسمبلیز کو بحال کیجیے. یہ دیکھیے, پیدا ہوئے وکیل تو شیطان نے کہا, ٹھیک ہے نا, وہ والی صورتحال ہے. یہ کہاں سے نکتہ لائے ہیں؟ لیکن اس پہ ان کے پٹنے کے بڑے چانسز ہیں کہ اگر دوسری طرف سے کوئی اچھی دلیل دے. اگر یہ کہتے ہیں کہ پارٹی کے سربراہ کے کہنے پر اگر وزیر اعلیٰ نے ان کو ہٹایا ہے, اسمبلی توڑی ہے جو ناجائز ہے, تو پنجاب کا وزیر اعلیٰ جو تھا اس کا باس تو وہ عمران خان نہیں تھا, وہ تو قاف لیگ میں تھے اس وقت, اور ان کے باس تو وہ تھے, ان کا نام میں بول رہا ہوں, مٹی پاؤ. وہ مٹی پاؤ یار, جو بھی مسئلہ آتا تھا, وہ کیا, شجاعت صاحب, جو بھی مسئلہ ہے اس کا ایک ہی سلوشن تھا, وہ یار کوئی بات نہیں, مٹی پاؤ, کوئی بات نہیں. ان کے سربراہ عمران خان تو نہیں تھے, ان کا تو اپنا یہ فیصلہ تھا. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ ان کی کوشش یہ ہے کہ یہ وقت حاصل کریں, ڈیلیئنگ ٹیکنیکس کے ساتھ مقدمے کو آگے بڑھائیں. اب اس پر ان کا کنٹرول کتنا ہوتا ہے؟ عمر عطا بندیال صاحب کا. اکثر یہ ہوتا ہے پاکستان کی عدالتوں میں کہ جج جو ہوتا ہے وہ پروسیکیوٹر کے ساتھ مل جاتا ہے, اس سے ایسی تیاری کرواتا ہے, ان چیزوں پہ بحث کرتے ہیں جو irrelevant ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, جو اس مقدمے کو برباد کرنے والی ہوتی ہیں, اور اس کی بنیاد پر ٹیکنیکل جسٹس کر دیا جاتا ہے کہ نہیں صاحب وہ تو یہ وقت پہ نہیں پہنچ پائے تو اس وجہ سے ہو گیا, یہ اس وجہ سے ہو گیا. ان کو ناک آؤٹ کر دیتے ہیں ٹیکنیکل جسٹس کے ذریعے. اب یہاں پہ یہ 9 افراد جو بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں محکمے کے لوگ نہیں ہوں گے؟ اس میں الیکشن کمیشن کے پروردہ نواز شریف کے لوگ نہیں ہوں گے؟ ہیں. نواز شریف ہی نے تو سب سے زیادہ عدالتوں کو جو ہے کرپٹ کیا ہے, اور ہر طرف اس کے لوگ ہیں, کیونکہ وہ ہر طرف پیسہ لگاتے ہیں. پیسہ ان کے باپ کا تھوڑی ہے, سارا پاکستان کا مارا ہوا پیسہ ہے, ٹھیک ہے, تو وہ جب جی چاہے اس کو خرچ کرتے ہیں, یہ بھی اور زرداری بھی. تو اب جو فکر کی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس بحث کو روز دیکھنا پڑے گا, مانیٹر کرنا پڑے گا, اور ایسے لوگوں کو کارنر کرنا پڑے گا. کیوں؟ اگر میں اور آپ اس کو نہیں دیکھیں گے اور ان لوگوں کو کارنر نہیں کریں گے تو یہ تو اپنا کام دکھا جائیں گے. عمر عطا بندیال صاحب سے لے کر اطہر من اللہ پہ خاص نظر رکھیں, اطہر من اللہ پہ اور جج منصور پر, کہ یہ کیا کر رہے ہیں. کیوں؟ ان کو مینج کیا ہوا ہے نواز شریف صاحب نے. پاکستان میں مینج کرنا کہتے ہیں کسی کو رشوت دے کے, دوست دھمکی دے کے اپنی طرف کر لینا. انہوں نے مینج کر لیا ان کو. تو اب پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے آپ سب جانتے ہیں کہ سیاسی استحکام کتنا ضروری ہے.
اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم بھی اپنا فرض ادا کریں، اس کو دیکھیں، اور اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے، تاکہ ہم ایک رائے عامہ ہموار کر سکیں، اصل چہروں سے نقاب اٹھا سکیں، تاکہ بندیال صاحب جو ہیں وہ مجبور ہوں صحیح فیصلہ کرنے پر۔ مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔